गर्मियों की एक शाम थी। सूरज रेत के टीलों पर अपनी आखिरी किरणें बिखेर रहा था। शहर बगदाद के बाहर एक छोटा सा गांव था जहां एक नौजवान यूसुफ दिन भर खेतों में काम करके वापस लौट रहा था। उसके चेहरे पर थकन थी, मगर दिल में एक सवाल जल रहा था। यूसुफ अक्सर सोचता था, मैं मेहनत करता हूँ, नमाजें भी पढ़ता हूँ, मगर कामयाबी क्यों दूर है। उसे मालूम था कि उसके आसपास के कई लोग दौलतमंद हो चुके हैं, मगर वो खुद अब तक गुर्बत में जकड़ा हुआ है। हर दिन बस यूं ही गुजरने जैसा लगता था। एक रात यूसुफ की माँ ने कहा, बेटा, शहर के पुराने मज़ार पर एक बुजुर्ग आए हैं जो इल्म और हिकमत की बातें करते हैं। लोग कहते हैं कि उनकी दुआएं कबूल होती हैं। तुम भी उनके पास जाओ, शायद तुम्हें भी कुछ सीखने को मिले। अगली सुबह फजर की नमाज के बाद यूसुफ मज़ार की तरफ निकला। सूरज अभी निकला नहीं था, फिजा में खामोशी थी। मज़ार के अहाते में सफ़ेद कपड़ों में एक बुजुर्ग बैठे थे, आंखें बंद, तस्बीह हाथ में, चेहरे पर नूर, जैसे रोशनी उनके अंदर से निकल रही हो। यूसुफ ने अदब से सलाम किया। बुजुर्ग ने आंखें खोलीं और हल्की सी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया। यूसुफ ने अपनी परेशानी बयान की। बाबा जी, मैं मेहनत करता हूं मगर कामयाब नहीं हो पाता। मेरा दिल टूट चुका है। बरकत और सुकून मेरे नसीब में क्यों नहीं। बुजुर्ग ने सर झुकाकर कुछ लम्हे खामोशी में गुजारे, फिर कहा, ए नौजवान, कामयाबी सिर्फ दौलत का नाम नहीं। जो सच्चा राज है वो लोगों से छुपा हुआ है। तुम्हें इस राज की तलाश करनी होगी। क्या तुम तैयार हो? ये रास्ता आसान नहीं, मगर अंजाम रोशन होगा। यूसुफ चौंक गया, फौरन बोला, मैं तैयार हूं बाबा जी, आप जो कहेंगे करूंगा, बस रहनुमाई फरमाएं। बुजुर्ग ने तस्बीह बंद की और कहा, पहला कदम, 3 दिन तक हर हाल में सच बोलना, कोई झूठ नहीं, कोई बहाना नहीं, फिर मेरे पास आना। यूसुफ ने ये बात दिल पर लिख ली। गांव वापस आकर उसने हर बात में सच बोलना शुरू किया। यहाँ तक कि जब किसी ने पूछा फसल कैसी हुई, तो उसने ईमानदारी से जवाब दिया, कमज़ोर हुई है, बारिश कम हुई थी। लोग हैरान हुए, मगर उसने दिल मजबूत रखा। 3 दिन बाद वो दोबारा बुजुर्ग के पास पहुंचा। बुजुर्ग ने सिर्फ ये पूछा, दिल कैसा महसूस हुआ? यूसुफ ने कहा, हल्का, जैसे दिल पर कोई बोझ नहीं रहा, मगर अभी कामयाबी तो नहीं मिली। बुजुर्ग मुस्कुराए और बोले, सच्चाई कामयाबी की पहली ईंट है, अभी 2 ईंटें बाकी हैं। फिर बुजुर्ग ने कहा, अब दूसरे कदम पर जाओ। 3 दिन तक ना किसी की गीबत करना, ना सुनना, जबान पाक रखो। अगर भला ना कह सको तो खामोशी बेहतर है। और याद रखो, कामयाबी की असल बुनियाद दिल की सफाई है। जब दिल साफ होगा तो अल्लाह की मदद खुद उतरेगी। यूसुफ ने बुजुर्ग की बात दिल से कबूल की। 3 दिन तक उसने सख्त कोशिश की कि किसी की बुराई ना करे। यहाँ तक कि जब गांव के लोग आपस में किसी को बुरा भला कह रहे होते तो यूसुफ खामोशी से वहां से हट जाता। इस पर कई लोग तंज करने लगे। एक दिन एक पड़ोसी बोला, क्या बात है यूसुफ, अब हमें छोटा समझने लगे हो, चुप क्यों रहते हो? यूसुफ ने नरमी से कहा, मैं बस खुद को संवारने की कोशिश कर रहा हूँ। किसी की गीबत से दिल काला होता है और मैं अपना दिल साफ रखना चाहता हूँ। ये सुनकर कुछ लोग हंसने लगे, मगर एक बूढ़ा शख्स खामोश हो गया। उसने कहा, यही तो वो बात है जो हम भूल चुके हैं। जवानी में मैं भी ऐसे ही सोचता था, मगर दुनिया ने बदल दिया। यूसुफ की बात कुछ दिलों पर असर कर गई। 3 दिन गुजरने के बाद यूसुफ फिर बुजुर्ग के पास आया। इस बार उसके चेहरे पर इत्मीनान था। बुजुर्ग ने नरमी से पूछा, अब कैसा लगता है? यूसुफ ने जवाब दिया, जैसे दिल रोशन हो गया हो, लोगों की बातों का बोझ कम हो गया है, सुकून मिलता है बाबा जी। बुजुर्ग ने कहा, अच्छा है, मगर अभी तुमने सिर्फ 2 दरवाजे खोले हैं। आखिरी दरवाजा सबसे मुश्किल है, मगर वही कामयाबी का राज है। यूसुफ ने कहा, आप बस हुक्म करें, मैं पीछे नहीं हटूंगा। बुजुर्ग ने आहिस्ता से कहा, अब तुम्हें रोज एक नेकी करनी होगी, किसी फायदे के लिए नहीं, किसी दिखावे के लिए नहीं, सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए। अगर रास्ते में कोई भूखा मिले तो उसे खिलाओ। अगर किसी की मदद का मौका हो तो वक्त जाया ना करो, दिल से करो, छुप कर करो। यूसुफ ने फौरन अमल शुरू किया। उसने खजूरों की एक थैली ली और बाजार के कोने में बैठे एक अंधे फकीर को चुपके से दे आया। फकीर ने आसमान की तरफ हाथ उठाकर दुआ दी। यूसुफ ने पहली बार दिल की गहराई से खुशी महसूस की। एक दिन एक औरत की बैल गड्ढे में गिर गई। लोग तमाशा देख रहे थे, मगर कोई आगे नहीं बढ़ा। यूसुफ फौरन लपका, कपड़े खराब हुए, हाथ जख्मी हुआ, मगर बैल को निकाल दिया। औरत की आंखों में आंसू आ गए और उसने कहा, अल्लाह तुम्हें कामयाब करे। अब यूसुफ की तबीयत बदल चुकी थी। वो सुबह उठकर अल्लाह का शुक्र अदा करता, दिल में सिर्फ दूसरों की भलाई की फिक्र होती। उसे लगता जैसे अल्लाह उसकी हर नेकी देख रहा है। अब वो ख्वाब में भी खुद को बेहतर बनता देखता। दिल का रंग सफ़ेद होता जा रहा था। 3 दिन बाद वो फिर बुजुर्ग के पास पहुंचा। उसके चेहरे पर नूर था। बुजुर्ग मुस्कुराकर बोले, तुम कामयाबी की राह पर हो यूसुफ,
اب تمہارا دل اللہ کے نور سے روشن ہو گیا ہے۔ مگر ابھی آخری امتحان باقی ہے جس پر تمہارا صبر آزمایا جائے گا۔ اگلی صبح یوسف نماز فجر کے بعد بزرگ کے پاس پہنچا۔ وہ مطمئن تھا، دل صاف، نیت نیک، عمل درست، مگر آج بزرگ کی آنکھوں میں ایک عجیب سی خاموشی تھی۔ انہوں نے گہری سانس لی اور کہا، اب تمہاری آخری آزمائش کا وقت آ گیا ہے یوسف۔ بزرگ نے فرمایا، تمہیں اپنا سب کچھ چھوڑ کر اللہ کے راستے میں نکلنا ہوگا۔ گھر، زمین، سکون سب چھوڑ دو اور دیکھو کیا تم اللہ پر مکمل بھروسہ کر سکتے ہو۔ یہی وہ مقام ہے جہاں اصل کامیاب لوگ کھڑے ہوتے ہیں۔ کیا تم تیار ہو؟ یوسف کا دل کانپ گیا، مگر وہ بولا، اگر یہی اللہ کی رضا ہے تو میں تیار ہوں۔ ماں سے رخصت لیتے ہوئے اس کی آنکھیں بھر آئیں۔ ماں نے بس اتنا کہا، اللہ تمہارے ساتھ ہو بیٹا، یاد رکھنا اصل کامیابی اللہ کی رضا ہے، دنیا کا مال نہیں۔ یوسف نے اپنا سب کچھ چھوڑ دیا۔ وہ شہر سے نکل کر صحراؤں کی طرف روانہ ہوا۔ راستے میں اسے بھوک لگی، مگر اس نے صبر کیا۔ پیاس سے ہونٹ سوکھ گئے، مگر اللہ کا نام زبان پر رہا۔ یہ سفر اس کے ایمان کو کچل نہ سکا، بلکہ اور مضبوط کر گیا۔ 3 دن تک وہ بھوکا پیاسا چلتا رہا۔ ایک رات وہ ایک نخلستان کے قریب گر پڑا۔ ایک چرواہے نے اسے پانی پلایا اور پوچھا، کون ہو؟ کہاں جا رہے ہو؟ یوسف نے مسکرا کر کہا، میں کامیابی کی تلاش میں نکلا ہوں اور میرا جادہ راہ صرف اللہ پر بھروسہ ہے۔ چرواہے نے کہا، تم پاگل ہو یا ولی؟ یہ راستہ تمہیں کھوکھلا بھی کر سکتا ہے۔ یوسف نے نرمی سے جواب دیا، کامیابی صرف لینے کا نام نہیں، دینے کا بھی ہے۔ اگر میں اس راستے میں فنا ہو گیا تب بھی اللہ کی رضا ہی میری اصل کامیابی ہے۔ چوتھے دن وہ ایک اجنبی قافلے کے پاس پہنچا۔ قافلے کے سردار کو مزدور کی ضرورت تھی۔ یوسف نے سخت محنت کی، مگر کسی اجرت کا مطالبہ نہیں کیا۔ قافلے والوں نے حیرانی سے پوچھا، تم اتنی مشقت کیوں کر رہے ہو؟ وہ بس مسکرا کر خاموش رہتا۔ اسی دوران ایک دن قافلے کا سامان چوری ہو گیا۔ سب نے یوسف پر شک کیا۔ اسے رسیوں سے باندھ کر سردار کے سامنے لایا گیا۔ یوسف نے خاموشی سے صرف اتنا کہا، اللہ گواہ ہے، میں بے گناہ ہوں۔ قافلے والے ہنسے، اللہ گواہ؟ کوئی ثبوت ہے؟ اچانک سردار کی بیٹی سامنے آئی اور بولی، میں نے چور کو دیکھا تھا، یوسف نہیں تھا، وہ تو ہر وقت تسبیح پڑھتا رہتا ہے۔ سب حیران رہ گئے۔ سردار نے فوراً یوسف کو آزاد کر دیا اور اس کی دیانت سے متاثر ہو کر کہا، تم ہمارے مہمان ہو۔ قافلے کے سردار نے اعلان کیا، یوسف اب ہماری تجارت کا مشیع ہوگا، کیونکہ اصل کامیابی نیکی، سچائی اور صبر میں ہے، جو ہم نے یوسف میں دیکھا ہے۔ یوسف نے آسمان کی طرف دیکھا، آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ وہ جان چکا تھا کہ کامیابی کا راز حقیقت بن چکا ہے۔ قافلے کا سردار یوسف کو اپنے ساتھ بغداد لے آیا۔ اب وہ ہر دن اہم فیصلے لیتا، نرمی سے بات کرتا اور سب اس کی سچائی کی قسمیں کھاتے۔ ایک دن سردار نے کہا، یوسف، میں چاہتا ہوں کہ تم میری بیٹی سے نکاح کرو اور میرے بعد قافلے کے سردار بنو۔ یوسف حیران ہوا۔ اس نے کہا، میں ایک غریب کسان ہوں، آپ کی بیٹی کی جوڑی نہیں۔ سردار مسکرایا، نہیں یوسف، تم اللہ والے ہو، تمہارے جیسا دیانت دار شخص سرداری کا حقدار ہے۔ مال و دولت سے نہیں، کردار سے انسان کی پہچان ہوتی ہے۔ نکاح ہو گیا۔ یوسف کے والدین کو بلایا گیا۔ گاؤں کے لوگوں نے خوشی سے آنسو بہائے۔ وہی یوسف جسے دنیا حقیر سمجھتی تھی، آج عزت، علم اور دولت کا وارث بن چکا تھا، مگر اس کے دل میں غرور کی جگہ آج بھی عاجزی ہی تھی۔ ایک رات یوسف خواب میں بزرگ کو دیکھتا ہے۔ وہ ایک ویران جگہ پر بیٹھے ہیں، آنکھوں میں اشک، چہرے پر نور۔ بزرگ نے کہا، یوسف، تم نے ہر امتحان پاس کیا، اب آخری راز تم پر ظاہر ہوتا ہے، لیکن یہ راز ہر کسی کو نہیں دیا جاتا۔ اگلے دن یوسف مزار پر پہنچا، مگر حیرت ہوئی، وہاں نہ بزرگ تھے نہ ان کا کوئی نشان، صرف ایک پرانی تسبیح اور ایک خط پڑا تھا۔ خط پر لکھا تھا، ہم دنیا کے لوگ نہیں، ہم وہ دربان ہیں جو کامیابی کے دروازے پر بیٹھے ہیں، صرف خالص دلوں کو اندر آنے دیتے ہیں۔ یوسف لج گیا۔ وہ جان گیا کہ بزرگ کوئی عام انسان نہیں تھے، وہ شاید فرشتوں میں سے کوئی تھے یا اللہ کے خاص بندے۔ اس نے وہ تسبیح سینے سے لگا لی اور دیر تک سجدے میں گرا رہا۔ اب اس کا دل دنیا سے اٹھ چکا تھا، صرف رب باقی تھا۔ چند سال گزرے۔ یوسف نے قافلے کی سرداری اپنے نائب کو سونپ دی اور خود شہر چھوڑ کر ایک چھوٹے گاؤں میں جا بسا۔ وہ ہر روز بچوں کو سچ بولنا، نیکی کرنا اور صبر سکھانے لگا۔ اس کی باتوں میں وہی روشنی تھی جو اس نے بزرگ سے پائی تھی۔ ایک دن ایک نوجوان اس کے پاس آیا، چہرے پر فکر، دل میں سوال۔ اس نے کہا، بابا جی، کامیابی کا راز کیا ہے؟ میں بہت کوشش کرتا ہوں پھر بھی ناکام رہتا ہوں۔ یوسف مسکرا کر بولا، بیٹا، کامیابی کا راز خود تمہارے اندر چھپا ہے، صرف تلاش کرنے کی دیر ہے۔ پھر یوسف نے وہی 3 آزمائشیں اس نوجوان کو سکھائیں جو اسے سکھائی گئی تھیں۔
اب وہ خود بھی ایک رازدار بن چکا تھا۔ اس نے سمجھ لیا تھا کہ کامیابی کسی مقام کا نام نہیں بلکہ دل کی ایک حالت ہے جو اللہ کے قریب کر دے، بس وہی اصل کامیابی ہے۔ چند ماہ بعد یوسف کا انتقال ہو گیا، مگر اس کی قبر پر آج بھی لوگ آتے ہیں، ہاتھ اٹھاتے ہیں اور دعا کرتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں یہ وہ شخص تھا جو دنیا کی کامیابی چھوڑ کر آخرت کی کامیابی پا گیا۔ قبر پر ایک کتبہ تھا، کامیابی کا راز، سچ، صبر اور اخلاص دل۔